ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਅੱਗੋਂ ਆ ਗਿਆ ਤੂੰ ਬਾਰੇ ਆ ਸਭ آخری میرا بھائی اوے تو سارا پنڈا پنڈا والا کے بابا دوجا سرا رمضان رمضان ہے رمضان بول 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 دے بول گیا بول کیا ہے بول دے اوے ہاں سی کھلا ڈن کرو ڈن کرو رمضان چار سر یاد کر چل رہے شادی بٹ آیا بھی دے ایک گنا سی رمضان وجود آیا پھر نسی جی گچی کھاوے آگے آخری آگے پٹھے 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 پچھو دوسانے ٹائم دند نہ پٹی دند نہ پٹی ہن کھیل بیٹا ہن دند تو پتہ تو کھلن والے تھے دند پٹا کیا کر ہے بس زیادہ بات نہیں پھر پڑا چل کھیل دے گڑے بیا کی کھیلے کھیل کھیلا کھیلا ادھر ہے کدھر ہے چلا کھیلا کھیل کھیلا کھیل کھیلا کھیلا کیوں کہیں دا کھین میں تے ہاں ان بات پڑا Yeah.
ਭਜਵੇਂ ਲੈ ਓਏ ਤੇ ਕੁੱਲ ਕੇ ਜੋ ਖਰੂ